بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحديد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. صدق الله العظيم. وعن أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. رواه البخاري ومسلم رحمهم الله. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صدق الله العظيم. رواه مسلم وابن ماجه أحمد والنسائي رحمهم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من البدعات، اللهم أعذنا من البدعات يا أرحم الراحمين، آمين. اس سے پہلے کہ میں جو آج کا سبق ہمارا ہے، پانچویں حدیث 49 کی، پچھلے سبق کا بھی چھوٹا سا ایک قرض ہے جو ادا کرنا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جس روایت کا ہم نے مطالعہ کیا، اس میں کوئی شک نہیں کہ اس میں بعض بہت ہی مشکل معاملات ہیں جو بیان ہوئے. اس کا جو آخری ٹکڑا ہے کہ تم دیکھتے ہو کہ کوئی شخص جنت والوں کے سے عمل کرتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے، پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ جہنمیوں کے سے اعمال شروع کر دیتا ہے، اسی پر موت واقع ہو جاتی ہے اور وہ جہنم میں چلا جاتا ہے. اس کے برعکس ایک شخص جہنمیوں کے سے اعمال کرتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے، لیکن یہ کہ آخری وقت میں وہ اہل جنت کے سے اعمال کرتا ہے اور نتیجتاً جنت میں چلا جاتا ہے. اس کا ایک جو توجیہ تھی وہ تو میں کر چکا ہوں، اس کو تو میں دہراؤں گا نہیں، وقت آج کا جو سبق ہے وہ رہ جائے گا، وہ میں بیان کر چکا ہوں کہ توجیہ کیا ہے. لیکن اسی کا کہ ہم مضمون جو ہے، ایک روایت اور آپ کو سنا دینا چاہتا ہوں. یہ ہے حضرت سہل ابن سعد سے رضی اللہ تعالی عنہ. وعن سہل ابن سعد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد ليعمل عمل أهل النار وإنه من أهل الجنة، ويعمل عمل أهل الجنة وإنه من أهل النار، وإنما الأعمال بالخواتيم.
متفق علیہ، بخاری اور مسلم دونوں کی روایت ہے۔ اس روایت کا ترجمہ کیا ہے کہ کوئی شخص عمل کرتا ہے جہنمیوں کے سے لیکن حقیقت میں وہ جنتی ہوتا ہے، اور کوئی شخص عمل کرتا ہے جہنمیوں کے سے لیکن حقیقت میں وہ جو ہے وہ جنت میں سے ہوتا ہے، عمل اہل جنت کرتا ہے لیکن جہنمی ہوتا ہے۔ اس لیے کہ اعتبار جو ہے، نتیجہ جو ہے، وہ آخری وقت کے اعمال کا ہے۔ زندگی کا آخری حصہ کس کیفیت میں گزرا ہے، فیصلہ کن وہ ہے۔ تو اب یہ وہی مفہوم ہے جو اس حدیث کا ہے، لیکن یہ کہ میں اس کا جو سبق ہے، جو جس کو آپ انگریزی میں کہتے ہیں مورل لیسن، کہ ایک کہانی ہم نے پڑھی ابتدا میں میٹرک کے زمانے میں، یہ کہانی تھی، اس کہانی کا مورل لیسن کیا، اس سے اخلاقی سبق کیا ملتا؟ وہ اخلاقی سبق یہ ہے کہ کبھی بھی اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو نیکی کی توفیق دی ہوئی ہے تو اس پر غرہ نہ ہو، اس پر مغرور نہ ہو جائے، اس پر یہ نہ سمجھ بیٹھے کہ میں تو جنتی ہوں ہی اور میری تو جنت میں جگہ ریزروڈ ہے، کیا پتا کیا صورتحال پیش آ جائے، کون سا فتنہ سامنے آ جائے، کس فتنے میں گر پڑے۔ اور وہ ایک فتنے میں گرے ہوا جو ہے انسان، بلا من کسب سیئت واحاطت بہ خطیئتہ فاولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون۔ اگر ایک بڑا گناہ بھی جان بوجھ کر کیا اور اس پر ڈیرا لگا لیا اور اس نے اس کا احاطہ کر لیا، اس کے گناہ نے، اس کی برائی نے، تو پھر وہ جہنم میں جائے گا اور ہمیشہ کے لیے جائے گا۔ اس کا انجام کافروں کا سا ہوگا جن کے لیے ابدی جہنم۔ اور دوسری طرف یہ ہے کہ اگر آپ دیکھتے ہیں کسی شخص کو، کوئی بدکار ہے، غلط کار ہے، تو اس کی بدی سے تو نفرت ہو، اس سے شخص نفرت نہ ہو، کیا پتا اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دے دے، بلکہ اس کے لیے دعا کرے، اللہ بہد قومی انہم لا یعلمون۔ انبیاء اور رسول کی سنت تو یہ ہے کہ جو انہیں ایزا پہنچاتے تھے ان کے بارے میں بھی دعا کرتے تھے، اے اللہ ان کو ہدایت دے میری قوم کو، انہیں علم نہیں ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں، انہیں علم حاصل نہیں ہے کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے اور اس دنیا کے اعمال کا نتائج وہاں نکلنے والے ہیں۔ تو یہ دو طرفہ معاملہ ہونا چاہیے کہ کبھی اپنی نیکی پر ذرہ نہ ہو اور یہ نہ سمجھ لے انسان کہ میں تو ہر حال میں جنتی ہوں۔ اس میں تو ایک انتہائی بات ہے جو حضرت ابو بکر نے فرمائی رضی اللہ تعالیٰ، کہ اگر مجھے یہ بتا دیا جائے کہ تمام انسان جہنم میں جائیں گے سوائے ایک آدمی کے، تب بھی مجھے یہ امید ہوگی کہ شاید وہ ایک آدمی میں ہی ہوں۔ اور اگر مجھے یہ بتا دیا جائے کہ تمام انسان جنت میں جائیں گے سوائے ایک کے جہنم میں جائے گا، تب بھی مجھے خوف رہے گا کہ شاید وہ ایک آدمی میں ہی ہوں۔ اس کو کہتے ہیں اصطلاح میں بین الخوف والرجاء، انسان کی کیفیت اللہ کے ساتھ بین الخوف والرجاء ایسی رہنی چاہیے کہ خوف بھی رہے، کسی حالت میں بھی آپ کتنے ہی اونچے مقام پر پہنچ گئے ہوں، اللہ کے خوف سے دل خالی نہیں رہنا چاہیے۔ اور وہ انہی حدیثوں کے حوالے، کیا پتا انجام کیا ہو۔ فَإِنَّمَا الْأَعْمَالُ بِالْخَوَاتِيمِ، جو خاتمے کے وقت کی کیفیات ہوتی ہیں، اصل میں تو فیصلہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کی بنیاد پر ہو۔ اب آئیے، آج کا جو سبق ہے بہت اہم مضمون ہے، اس کی راویہ ہے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ آپ کو معلوم ہے کہ حضور کی نہایت چہیتی اہلیہ، نہیں نہایت چہیتی محبوب، اور پھر یہ کہ بہت بڑی صاحب علم، فقہاء صحابہ میں شمار، اور صحابہ بھی ان سے آ کر سوال کرتے تھے، پوچھتے تھے، معلومات حاصل کرتے تھے، اور تابعین بھی ان سے تعلیم حاصل کرتے تھے پردے کے پیچھے سے۔ عورتوں میں تو ظاہر بات ہے کہ ان کا علم جو ہے پھیلا ہے۔ اور بہت بڑی بات یہ ہے کہ حضور کی جو ازدواجی زندگی تھی، اب ظاہر بات ہے کہ وہ زندگی تو دنیا کے سامنے نہیں ہوتی، لیکن وہ انسانی زندگی کا ایک حصہ ہے،
اس کے بارے میں بھی ہدایت تو درکار ہے. جیسے کہ بعض صحابہ نے آ کے شکایت کی تھی کہ حضور یہ یہودی جو ہے ہمیں چھیڑتے ہیں، ہمارا مذاق اڑاتے ہیں، کہ تمہارا نبی تمہیں بہت چھوٹی چھوٹی باتوں کی تعلیم بھی دیتا. آپ نے فرمایا کہو ہاں، ہمارا نبی تو ہمیں استنجا لینا بھی سکھاتا ہے. وہ بھی ضروری ہے، طہارت ہے، طہارت ہی پر تو تمام عبادات کا دار و مدار. تو یہ ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، وہ فرماتی کہ حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. جس شخص نے ہمارے اس دین کے معاملے میں کوئی نئی بات ایجاد کی جو اس میں نہیں ہے، تو وہ بات یا وہ عمل مردود ہوگا. یہاں ترجمے کی گنجائش یہ ہے کہ وہ شخص مردود ہوگا، یہ بھی ہے، لیکن عام طور پر محتاط انداز میں ترجمہ کیا جاتا ہے فہو مردود، یہ وہ عمل جو ہے مردود ہوگا. یہ ہے بخاری اور مسلم کی روایت. اور دوسری اسی یہی مضمون آتا ہے یہ مسلم کی روایت میں، من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. جس شخص نے کوئی عمل کیا ایسا جس پر ہمارا معاملہ نہیں ہے، تو وہ بھی مردود ہے، وہ عمل مردود ہے. اب اس کے ضمن میں میں نے پھر ایک اور حدیث آپ کو سنائی، وہ بڑی اہم ہے اس اعتبار سے کہ ہر جمعے کے خطبے میں آپ کو سنتے ہیں. اس کے راوی ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما بعد. اب اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ بھی حضور خطبے میں فرماتے تھے، یعنی خطبے کے شروع میں حمد و ثنا، وہ تو ہر خطبے کے شروع میں ہوتی تھی، الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اما بعد، اب اس حمد و ثنا کے بعد حضور نے ارشاد فرمایا فان خير الحديث كتاب الله، جان لو کہ بہترین بات اللہ کی کتاب ہے، وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور بہترین ہدایت محمد کی ہدایت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وشر الامور محدثاتها، اور تمام معاملات میں بدترین اعمال وہ ہیں جو نئے ایجاد کر دیے جائیں، وکل بدعت ضلالہ، اور جان لو کہ ہر نئی ایجاد کردہ شے، ہر نئی ایجاد کردہ دین کا معاملہ وہ گمراہی ہے. اور اس حدیث کی ایک روایت جو امام نسائی لائے ہیں اس میں یہ الفاظ بھی ہیں، وکل ضلالت فی النار، ہر گمراہی کا آخری ٹھکانہ تو جہنم ہے. یہ آپ ہر جمعے میں سنتے ہیں، یہ خطبہ حضور کا اس کا حصہ ہے. اب ہمیں غور کرنا ہے کہ یہ دو لفظ آئے ہمارے پاس، بدعت اور محدثہ، لفظی معنی کیا ہے؟ یہ جو با دال اور عین کا مادہ ہے، یہ آتا ہے کسی چیز کا بالکل اثر نو آغاز کرنا. اللہ ہے بدیع السماوات والارض، اللہ نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے بغیر کسی شے کے، اس سے پہلے کچھ نہیں تھا. چنانچہ شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی جو مارکت الدارہ کتاب ہے، سب لوگ ان کو مانتے ہیں اور تسلیم کرتے ہیں کہ در حقیقت علوم اسلامی کا مجدد وہ شاہ ولی اللہ دہلوی ہے. قرآن مجید کی طرف لوگوں کو اثر نو متوجہ کرنے والے شاہ ولی اللہ دہلوی، حدیث کا معاملہ ہندوستان میں انٹروڈیوس کرنے والے اگرچہ ان سے پہلے ایک شخص ہیں، شیخ عبدالحق محدث دہلوی، لیکن جس کا بھی جو خدمت کی ہے شاہ ولی اللہ نے وہ اپنی جگہ ہے. ان کی جو کتاب ہے حجت اللہ البالغہ، اسلامی فلسفے کی یہ کتاب ہے چوٹی کی،
اس کا پہلا باب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے افعال بنیادی طور پر تین ہیں. جیسے تو اللہ تعالیٰ جو ہے جو بھی کچھ دنیا میں ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ کے افعال ہی ہیں, اس اللہ کے اسم کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہوتا. بنیادی طور پر تین کام, ابداع, خلق اور تدبیر. ابداع کے معنی کیا ہے؟ کائنات کو بغیر کسی شے کے پیدا کرنا. اس کو انگریزی میں کہتے ہیں کریشن ایکس نہیلو, ایکس نہیلو, بغیر کسی شے کے کریٹ کرو. یہ ہے ابداع. خلق کیا ہے؟ کسی شے سے دوسری شے کو بنانا. آگ بنا لی تھی پہلے, پھر جن بنائے اس آگ سے, یہ خلق ہے. مٹی پانی بنایا جا چکا تھا, اس کے بعد اس سے حیوانات بنائے, اس زمین کے اوپر چلنے والے تمام حیوانات بشمول انسان. تو ایک خلق یہ ہے, خلق یہ ہے کہ ایک شے جو پہلے سے موجود تھی اس سے ایک اور شے بنا دینا, یہ خلق ہے. تو یہ خلق جو ہے انسان بھی کرتا ہے, پہلے کوئی چیز نہیں تھی, نئی چیز ایجاد کرنی. اسی لیے قرآن میں آیا فتبارک اللہ احسن الخالقین, خالقین جمع کا صیغہ آیا, تمام پیدا کرنے والے اور تخلیق کرنے والوں کا بہترین تخلیق کرنے والا اللہ ہے. لیکن بدیع ایک ہی ہے, ذات بدیع, بدیع السماوات والارض. اب اس لفظ سے سمجھ لیجئے, بدعت اس کو کہتے ہیں جو دین میں کوئی عبادات کے ضمن میں یا ثواب کے حصول کے لیے کیے جانے والے کاموں میں ایسی شے کا اضافہ کر دیا جائے جو پہلے ثابت نہیں, جو کتاب و سنت میں نہیں, یہ بدعت. اجتہاد بالکل دوسری شے, ایک نیا مسئلہ پیدا ہو گیا جو پہلے نہیں تھا, اب آیا اس میں, اب کیا حکم نکالیں گے؟ اس کے لیے یہ ہے کہ قرآن و سنت کے محکمات سے, نصوص سے حکم نکالیں اور اس پر انتہائی محنت کریں, جوہد سے اجتہاد بنائیں, اپنے اوپر پوری مشقت لیں. یہ اجتہاد. اب مثلاً حضور نے فرمایا کہ تصویر بنانا حرام. حضور کے زمانے میں ہاتھ سے بنتی تھی تصویر, کیمرہ نہیں تھا. کیمرہ ایجاد ہوا تو مسئلہ پیدا ہو گیا کہ آیا کیمرے کی تصویر کا بھی وہی حکم ہے؟ اس میں اختلاف ہو گیا, اجتہادات کے اندر تو اختلاف ممکن ہے. چنانچہ بہت سے لوگوں کی اور عالم عرب کے علماء کی اکثریت اس پر ہے کہ کیمرے کی تصویر پر اس کی حرمت کا اطلاق نہیں ہوگا. علماء ہند جو ہے ان کی اکثریت جو ہے وہ اس پر متفق ہے کہ اس پر بھی اطلاق ہوگا, یہ بھی حرام ہے. البتہ کسی سماجی ضرورت کے تحت جو ہے تصویریں کھینچنا جائز ہے, مجرموں کی شناخت کے لیے, پاسپورٹ کے لیے, ویزا کے لیے وغیرہ وغیرہ, میڈیکل کی تعلیم کے لیے خاص طور پر بڑی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ میں نے آپ کو ایک مثال دی اجتہاد کی. تو اجتہاد جو ہے وہ اور ہے. اسی طریقے سے سائنٹیفک ترقی ہوئی. حضور کے زمانے میں اونٹ پر چلتے تھے, گھوڑے پر چلتے تھے, گدھے پر سوار ہوتے تھے, اور تو کوئی سواری نہیں تھی, نہ سائیکل تھی, نہ موٹر سائیکل تھی, نہ کار تھی, نہ بس تھی, نہ ہوائی جہاز, کچھ بھی نہیں تھی. اب یہ سائنٹیفک ڈیولپمنٹ ہے, یہ بدعت نہیں ہے. بعض لوگ بحثا بحثی میں, اچھا جی یہ بھی تو پھر اگر تم سمجھتے ہو کہ یہ بدعت ہے تو یہ بھی تو بدعت ہے, پھر کیوں نہیں تم اونٹوں پر سوار؟ نہیں, اس کا سوال نہیں ہے. یہ چیز جو ہے یہ کوئی عبادت کا حصہ نہیں ہے. اس پر اس کا کام جو ہے وہ نیکی, اس پر ثواب کا حصول, ثواب کا حصول ہے اس مقصد پہ جس کے لیے آپ سفر کر رہے ہیں. اگر آپ دین کی تبلیغ کے لیے سفر کر رہے ہیں تو اس پر آپ کو اجر و ثواب ملے گا, چاہے آپ نے ہوائی جہاز پر سفر کیا ہو, ریل پر کیا ہو, کار پر کیا ہو, کسی پر کیا ہو, اس مقصد پر ہوگا معاملہ. اور چاہے آپ اونٹ پر بیٹھ کے چلیں اور برائی کی تبلیغ کریں تو آپ پکڑے جائیں گے. تو جو چیزیں ہیں سائنٹیفک انوینشنز ان کا معاملہ بھی اس سے خارج, اور اجتہاد کا معاملہ بھی اس سے خارج. اصل مسئلہ کیا ہوگا, جو عبادات کے نظام میں اور خالصتاً
ثواب اللہ کی طرف سے حاصل کرنے کے لیے کوئی کام ایسا ایجاد کیا جائے جس کا کوئی سراغ جو ہے کتاب و سنت میں نہ ہو، وہ بدعت ہوگی. اسی طرح لفظ محدثہ، حدثہ کا لفظ آتا ہے کوئی شے جو پیش آ گئی، پہلے نہیں تھی، حادثہ ہو گیا. اب حادثہ اچانک ایک شے ہو گئی، وہ نہ کسی کے پیش نظر تھا، نہ کسی کا مقصد تھا، نہ کسی کا ارادہ تھا، نہ کسی کی خواہش تھی، پیش آ گئی. اسی طرح ہم کلام کے ذریعے سے جو بات کہتے ہیں اس کو بھی حدیث کہتے ہیں. اس سے پہلے تو وہ بات نہیں تھی، اب میں نے کہی، یہ حدیث. اسی لیے قرآن کو کہا گیا حدیث اللہ، فبأي حدیث بعده یؤمنون. اس حدیث قرآن کے بعد اب یہ اور کس شے پر ایمان لائیں گے؟ اس سے زیادہ مبین شے، اس سے زیادہ واضح شے اور ہدایت دینے والی شے تو کوئی اور ہے نہیں. فبأي حدیث بعده یؤمنون، تو حدیث اللہ کی ہے، حدیث حضور کی ہے، حضور کا فرمان. تو اسی سے لفظ محدث بنا ہے، کوئی نئی چیز ایجاد کر لینا، یہ محدث. یہ دونوں الفاظ آئے ہیں اصل میں، بدعت اور محدث، یہ دونوں ان حدیث میں جو میں نے آپ کے سامنے بھی پڑھی ہیں یہ دونوں الفاظ آئے. اب ذرا غور کیجئے، سبب کیا ہے بدعت کا؟ سب سے پہلا سبب جو ہے وہ یہ ہے، عبادت اور عبادات کا جو تصور ہے وہ جب غلط ہو جاتا ہے. اس پر تفصیل سے گفتگو میں کر چکا ہوں. عبادت جامع لفظ ہے، پوری زندگی میں ہما وقت، ہما تن، ہما وجوہ اللہ کی اطاعت، اس کی محبت سے سرشار ہو کر. یہ چونکہ بہت مشکل کام ہے، اس میں بہت سی رکاوٹیں ہیں، اس لیے اللہ نے عبادات دی ہیں، نماز، روزہ، حج، یہ عبادات ہیں. تو عبادت ورسس عبادات، جب یہ تصور ذہن سے ختم ہو جائے گا اور عبادت کی ہمگیریت ختم ہو گئی تو اب عبادات پر زور بڑھنا شروع ہو جائے گا. سارا نیکی کا جذبہ پوری نیک نیتی کے ساتھ، اچھی طرح سمجھ لیجئے میرے ایک ایک لفظ، نیک نیتی کے ساتھ. چونکہ عبادت کا تصور، ہمگیر تصور جو ہے، جامع تصور ہے، وہ ذہنوں سے اوجھل ہو گیا، تو اب نیکی جو ہے وہ ساری مرتکز ہو جائے گی ان عبادات کے اوپر، ان عبادات میں غلو ہوگا، حد سے آگے بڑھنے کی شکل ہوگی، توازن سے آگے بڑھنے کی شکل پیدا ہو جائے گی. اس لیے کہ اب میں اس کی ایک مثال آپ کو دوں، آپ ایک تشت میں پانی ڈالتے ہیں، فرض کیجئے ایک انچ، دو انچ اس کی اونچائی ہے، اسی کو کسی جار میں، کسی اس میں ڈال دیجئے، وہ دس انچ ہو جائے گا. نئی جو معاملہ ہے دین کا، عبادت کا جب سکڑتا ہے، عبادات میں آ گیا، محدود ہو گیا، تو عبادات میں غلو پیدا ہو جائے گا، اضافہ ہوگا، نئے نئی چیزیں اس پہ شامل کی جائیں گی، اور یہ پورے خلوص سے ہوگا، نیک نیتی سے ہوگا. یہی تصور ہے جس کے لیے میں نے آپ کو آیت سنائی سورہ حدید کی، ورہبانیت ابتدعوها، یہ دیکھیں بدعت کا لفظ آیا، ابتدعوها، بدعت سے باب افتعال، ابتداع. یہ جو حضرت مسیح علیہ السلام کے پیروکار تھے، بہت نیک لوگ تھے، بہت خدا ترس، تقویٰ کا، خشیت الہی کا ان پر بہت غلبہ تھا، کیونکہ حضرت مسیح اور حضرت یحییٰ یہ دونوں ان کے لیے سب سے عظیم شخصیتیں تھیں، اور دونوں نے شادی نہیں کی، دونوں انتہائی زاہد تھے، انتہائی زاہد، دنیا سے کوئی سروکار ہی نہیں رکھا. لہذا ان کے جو متبعین تھے ان کے اندر بھی یہ غلو پیدا ہو گیا، اور پھر ظاہر بات ہے کہ اس سے انہوں نے رہبانیت کا نظام بنا لیا، ساری عمر شادی نہیں کریں گے، بس خانقاہوں کے اندر پوری زندگی گزار دیں گے. اور ابتدائی زمانے میں واقعتاً ان کے ہاں ایسے ایسے سینٹس جو کہلاتے ہیں، سینٹس، سینٹ فلاں، سینٹ فلاں، ان کے اندر واقعتاً ایسے لوگ تھے کہ جنہوں نے رہبانیت کا حق ادا کیا. لیکن اکثر و بیشتر لوگ جو ہیں اس کی پابندی پھر نہیں کر پاتے، طے تو کر لیا شادی نہیں کروں گا، لیکن جنسی جذبہ تو اندر ہے، وہ ابھر کر آتا ہے،
اور پھر کیا ہوتا ہے اس کے بعد جب ڈکے ہوا ہے, زوال ہوا ہے مونیسٹسزم کا, اس خانقاہی نظام جو ہے عیسائیوں میں جب اس کا زوال آیا ہے تو پھر کہنے کو راہب خانے ہوتے تھے, راہب مرد راہبہ عورتیں وہاں موجود ہیں. لیکن ایک تو یہ کہ عورت اور مرد کا یہ قرب جو ہے یہی ایک قیامت ہے. اب ظاہر بات ہے وہاں پھر سب کچھ ہوتا تھا, زناکاری ہوتی تھی, حرام کے بچے جو ہیں ولادت ہوتی تھی, اور ان کے تہخانوں میں ان کی قبریں بنتی تھیں. اور یہ چیزیں میں جو کہہ رہا ہوں یہ خود ہسٹری آف کرسچین مونیسٹسزم پر کتابیں لکھی گئی ہیں بڑی بڑی, انہوں نے خود لکھا ہے یہ سارے معاملے, اس لیے کہ فطرت کے انتقالوں کے خلاف غیر فطری قدغنے لگانا. دریا بہ رہا ہے, آپ اس کے آگے ایسے ہی کوئی چیز بند باندھے تو بہا کے لے جائے گا. ہاں پہلے اس کو ڈائیورٹ کیجئے, اس کو رخ کو ایک طرف کیجئے, پھر جو زمین بن رہی ہے اس کے آگے آپ جو ہے وہ بند باندھیں, کچھ کریں, بیراج بنائیں. لیکن یہ کہ چلتے دریا میں تو نہیں بنا سکتے آپ. تو اس حوالے سے یہ چیزیں جو ہیں, پھر رہبانیت جو ہے یہ اس کا سبب. اس میں نے آپ کو بتایا کہ پھر فرمایا فما رعوها حق رعایتها. ابتدا میں تو میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ واقعتاً ایسے سینٹ گزرے جنہوں نے پھر نبھایا, ساری عمر نبھایا, لیکن بعد میں پھر وہ اس کی پابندی بھی نہیں کر پائے جیسے کہ پابندی کرنے کا حق تھا. رہبانیت ان ابتدا ہوا ماں ختم نہ ہو علیہ, رہبانیت کی انہوں نے بدعت ایجاد کر لی تھی جو ہم نے ان پر فرض نہیں کی تھی, انہوں نے خود ایجاد کر لی یہ بدعت ہے. فما رعوها حق رعایتها, پھر وہ اس کی پابندی بھی نہیں کر سکتے جیسے کہ پابندی کرنے کا حق تھا. حکم الاکثر حکم الکل, کچھ لوگ مستثنا نکل آئے, میں خود مانتا ہوں, جنہوں نے وہ رحمانیت کے تقاضے پورے کیے پوری عمر, لیکن یہ اکثریت کا معاملہ نہیں تھا. حکم الاکثر حکم الکل, اکثریت کا جو معاملہ ہوگا اسی پر کل کا اطلاق ہم کر سکتے ہیں. اس لیے فرمایا فما رعوها حق رعایتها فآتنا الذین آمنوا منہم اجرہم وکثیر منہم فاسقون. تو جو لوگ ان میں سے صاحب ایمان ہو گئے یا تھے ہم نے انہیں اس کا اجر عطا کیا, لیکن ان کے اکثر لوگ جو ہے فاسق ہیں. اس کے دو ترجمے دو مفہوم ہو سکتے ہیں. جو تو ان میں سے حضور پر ایمان لے آئے, ظاہر بات ہے کہ ان کے لیے تو بلکہ بعض احادیث میں آتا ہے کہ دوہرا اجر ہے, اہل کتاب میں سے کوئی شخص کوئی یہودی اور عیسائی حضور پر ایمان لائے تو دوہرا اجر ہے کہ وہ پہلے اپنے نبی کو مانتے تھے, اپنی شریعت کو مانتے تھے, آج وہ محمد کو مان رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اور محمد کی شریعت کے پابند ہو گئے, تو دوہرا اجر. فاتن الذین آمنوا منہم اجرہم وکثیر منہم فاسقون, لیکن کم لوگ تھے ان میں سے جو ایمان لائے, ان کی اکثریت جو ہے وہ فاسق ہے, فاسق و فاجر. اور ایک ترجمہ یہ ہے کہ یہ گویا کہ ماضی ہی کی بات کہی جا رہی ہے کہ ان راہبوں میں سے جو لوگ واقعی صاحب ایمان تھے, جنہوں نے پھر پابندی کی اس عہد کی جو انہوں نے کر لیا تھا, تو ہم ان کو اجر عطا کریں گے. لیکن اکثریت وہی جو میں نے کہا کثیر منہم فاسقون, ان کی اکثریت فاسقوں پر مشتمل ہے, غلط کار لوگوں پر مشتمل ہے. اور یہ آپ نوٹ کر دیجئے, یہ ایک حقیقت واقعی ہے کہ حضرت عیسیٰ کے پیروکاروں میں نیک راہب آخری وقت تک موجود رہے, ختم نہیں ہوئے. چنانچہ آپ کو معلوم ہے بحیرہ رائی, اس نے حضور کو پہچانا ہے بچپن میں, ابو طالب کے ساتھ ایک تجارتی قافلے میں آپ شام گئے اور وہاں جو ہے بحیرہ راہب نے ان کو دیکھا اور کہا دیکھیے اس بچے کی حفاظت کرنا, یہودی اس کو نقصان پہنچا سکتے. پہچان اسی طریقے سے آپ کے علم میں ہوگا, لمبی بات ہے, حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی جن کا مقام اس درجے میں ہے کہ حضور فرماتے سلمان و منا اہل البیت, سلمان تو ہمارے اہل بیت میں شامل ہیں, اس قدر قرب. ان کو ہدایت دینے والا یعنی رہنمائی کرنے والا دو راہب تھے, ورنہ وہ تو ایران میں پیدا ہوئے تھے جہاں آگ کی پرستش ہوتی تھی.
لیکن وہاں سے ان کی فطرت نے انہیں اس بات پر جو ہے آمادہ کیا, انہوں نے چھوڑا اپنے دین کو, اپنے وطن کو. باپ نے نکالا ہوگا, یوں ہی تو نہیں گئے ہوں گے. جیسے حضرت ابراہیم کے باپ نے کہا تھا نکل جاؤ یہاں سے, اسی طریقے سے پھر آئے اور عیسائیت اختیار کی شام کے علاقے میں آ کے. عیسائی راہب تھا, نیک تھا, عالم تھا, اس سے علم حاصل کیا. اب اس کے انتقال کا وقت آ گیا تو کہا کہ میرے تو ابھی پیاس جو ہے علم کی اس کو تسکین نہیں ہوئی ہے, اب آپ کا انتقال ہو رہا ہے, میں اب کہاں جاؤں گی. اس نے ایک راہب کا پتہ دیا, دوسرے کا, وہاں گئے. وہاں بھی اسی طرح. پھر جب ان سے پوچھا کہ اب میں کہاں جاؤں, انہوں نے کہا کہ میرا علم بتا رہا ہے کہ جنوب کی سرزمین, کھجوروں والی سرزمین جنوب کی جانب, وہاں نبی آخر الزمان کا ظہور ہونے والا ہے. جاؤ, ٹرائی یور لک, کیا عجب کہ اللہ تمہیں ان کے قدموں میں پہنچا دے. اس سے ان کو سفر کی بارہ. تو اس حوالے سے راہبین نے, اچھے راہب حضور کے دور تک موجود تھے, اور بہت سے عیسائیوں کے اندر بہت بڑا علم حضور کے دور تک موجود تھا. نجاشی نے جیسے پہچانا ہے سورہ مریم کی آیات سنی ہے, اس نے کہا یہ تو جو کچھ اس میں بیان کیا گیا ہے عیسیٰ کے بارے میں, حقیقت میں عیسیٰ اس سے ایک بال برابر, تنکا برابر بھی زیادہ نہیں ہے. اور نجاشی ہرقل نے جیسے پہچانا ہے, ابو سفیان سے لمبا مکالمہ ہے, اب وہ بیان نہیں میں کر سکتا. وہ گئے ہوئے تھے تجارتی قافلہ لے کر, ابھی کافر تھے, تو ہرقل نے سن لیا تھا کسی نبی کا ظہور ہوا ہے, وہ دعوت دے رہا ہے, دعویٰ کر رہا ہے نبوت کا, اس نے بلایا, کوئی عرب قافلہ آیا ہوا, حجی آیا ہوا, یروشلم پہنچ گئے. وہاں جا کے جو ہے جو مکالمہ ہوا, ایک ایک سوال کرتا جا رہا ہے, سرچنگ کوسچنز, جو ایسے کوسچنز ہیں جیسے وکیل جو ہے نا وہ جرا کر کے حقیقت اندر سے برآمد کراتا ہے, ایسے سوالات ہیں. وہ ایک لمبی داستان, سیرت کی کتابوں میں پڑھ گئے. اس ساری بات ختم ہو گئی تو اس نے کہا جو کچھ تم کہہ رہے ہو اگر وہ صحیح ہے, حالانکہ ابو سفیان خود کہتے ہیں کہ میرا جی چاہتا بار بار کہ میں جھوٹ بولوں اور محمد کے خلاف بولوں صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن پھر مجھے خیال آیا یہ میرے ساتھ اور جو عرب آئے ہوئے ہیں, کیونکہ وہ تو پورے قافلے کا ایک وفد پہنچا تھا, یہ کیا کہیں گے, اتنا بڑا سردار جھوٹ بول رہا. تو جھوٹ نہیں بولا, ساری باتیں صحیح کری. پھر اس نے کہا کہ اگر جو کچھ تم نے کہا وہ صحیح ہے تو میرے قدموں کی جو زمین ہے اس پر قبضہ اسی نبی کا ہوگا, یعنی فلسطین پر, شام پر وہ آئے گا, یہاں پہ اس کا قبضہ ہوگا, اس کی خبر نہیں اس کی. تو اس حوالے سے جیسا کہ میں نے کہا کہ رہبانیت کا معاملہ, کچھ حقیقی عیسائیت جو ہے وہ کچھ عرصے تک کچھ لوگوں میں موجود تھی حضور کی بعثت تک. اس پر میں تفصیل سے گفتگو کر چکا ہوں کہ سورہ مائدہ کے دو مقامات میں بظاہر ایک دوسرے سے تعارض ہے, اس کا سبب کیا ہے. حضور کے زمانے میں عیسائی جو ہے اکثر و بیشتر حضور سے صحابہ سے محبت کرتے تھے, معاندانہ اور مخالفانہ رد عمل نہیں تھا, جیسے ہرقل کا نہیں ہوا, اب نجاشی کا نہیں ہوا, مقوقس پیٹریارک آف الیگزینڈریا اس کا نہیں ہوا, یہودی دشمن تھے. تو گویا کہ ان میں فرق تھا, اور اس وقت یہودیوں اور عیسائیوں میں بھی بڑی سخت دشمنی تھی, بڑی سخت. لیکن یہ کہ اس کے بعد جو کہا گیا ہے کہ یہ یہودی اور عیسائی ایک دوسرے کے دوست ہیں, وہ آج کے دور کے بارے میں کہا گیا, وہ پیشن گوئی ہے, وہ آج کے حالات ہیں. بعضہم اولیاء بعض, اہل ایمان تم یہود اور نصارہ کو ولی نہ بناؤ, لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء, یہ آج کے لیے. بہرحال تو پہلی بات جو میں نے عرض کی آپ کے سامنے کہ بدعات کا سبب کیا ہے, جب عبادت کا تصور محدود ہو جائے تو عبادات پر سارا زور ہو جاتا ہے اور اس میں غلو پیدا ہوتا ہے, اور اسی کی آخری شکل رحبانیت ہے. اسی کے ضمن میں ایک حدیث میں آپ کو سنا دیتا ہوں, یہ حضرت انس سے ہے رضی اللہ تعالی عنہ, انہوں نے بیان کیا کہ صحابہ میں سے تین, انہوں نے ازواج مطہرات کے حضور کی تھیں, ان کے پاس آ کے معلوم کیا عبادت کا معاملہ, عبادات کا معاملہ.
حضور رات کو کتنی دیر جاگتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، قیام اللیل کتنا کرتے ہیں، حضور مہینے میں کتنے روزے رکھتے ہیں نفلی وغیرہ. اب جب انہیں ازواج مطہرات نے تو کوئی چھپایا نہیں، حضور کی زندگی جو ہے وہ تو کھلی کتاب تھی، تو انہوں نے سوچا یہ عبادت تو کم ہے. ان کے لوگوں کے خیال میں تو یہ تھا کہ حضور قبر لگاتے ہی نہیں ہوں گے مستر کے ساتھ. تقالوہا کے الفاظ آتے انہوں نے قلیل سمجھا اس کو، لیکن اپنے آپ کو اطمینان دلایا کہ خیر یہ تو حضور کا معاملہ ہے، حضور سے تو کوئی گناہ سرزد ہو ہی نہیں سکتا، یہ ہمارا معاملہ نہیں ہو سکتا، ہم تو گناہ گار لوگ ہیں. تو ایک نے کہا میں ساری عمر کھڑا ساری رات جو ہے عبادت کروں سو، دوسرے نے کہا میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا کبھی نافذ نہیں کروں، تیسرے نے کہا میں ساری عمر شادی نہیں کروں گا. حضور کو اطلاع مل گئی، طلب فرمایا اور جواب طلبی کی، کیا آپ نے یہ بات کہی ہے؟ اس کہا جی ہاں ہم نے کہی ہے. بہت غضبناک انداز ہے اس میں، اس لیے کہ یہ عام بات نہیں جو حضور نے فرمائی، خدا کی قسم میں تم سب سے بڑھ کر متقی ہوں، لیکن میں رات کو سوتا بھی ہوں اور نماز پڑھتا بھی ہوں اور میں روزے رکھتا بھی ہوں اور نہیں بھی رکھتا، اور میری بیویاں ہیں متعدد بیویاں. فمن رغب عن سنتی فلیس منی، سن لو، جو میری سنت کو چھوڑے گا ترک کرے گا وہ مجھ سے نہیں ہے. اعلان برات، اعلان بیزاری کر رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم. یہی معاملہ ایک بہت مشہور صحابی کا ہوا، عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحب دادے عبداللہ عمرو بن العاص، ساری رات کھڑے رہتے تھے، روزانہ رکھتے تھے، نہ بیوی سے کوئی سروکار نہ دنیا کے کسی اور معاملے سے کوئی سروکار. حضور کو اطلاع ملی، طلب کیا، پوچھا یا عبداللہ اولم اخبر انک تصوم النہار وتقوم اللیل، اے عبداللہ مجھے یہ خبر دی گئی ہے کہ تم ساری رات کھڑے رہتے ہو اور ہمیشہ گزر. بلا یا رسول اللہ، کیا جھوٹ تو نہیں بول سکتے تھے؟ فرمایا لا تفعل، ہرگز مت کرو ایسا. فإن لزوجك عليك حقا وإن لزورك عليك حقا وإن لنفسك عليك حقا، تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے، تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے، تمہارے ملاقاتیوں کا بھی تم پر حق ہے. تو یہ توازن جو ہے در حقیقت یہ ختم ہوتا ہے جب میں نے بتایا آپ کو عبادات پر غلو ہوتا ہے، زیادتی ہوتی ہے، اور یہ ہوتی ہے خلوص کے ساتھ. لیکن دوسرا بڑا سبب ایک اور ہے، اس کا سبب جہالت، غفلت. اگر روح عبادت نکل جائے تو اس کے ظاہر پر، فارم پر ارتکاز زیادہ ہو جاتا. ایک نماز کی روح ہے خشوع اور خضوع، وہ نہیں رہا، لیکن اس کے جو رسم ہے، رسم کسے کہتے ہیں؟ علامت کو، رسم الخط اس کو کہتے ہیں. رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہے، جب روح نکل جاتی ہے نیکی کی تو اب سارا زور ہوتا ہے ظواہر پر. اب جب سارا زور ہو گیا، ایمفیسس ہو گیا ظواہر پر، تو اس ظواہر میں پھر اضافہ ہونا شروع ہوتا ہے، پھر رسومات ایجاد ہوتی. اب کسی کے فوت ہونے کے بعد ایک ہی بات ہے جو فتوائی گئی ہے، اس کو غسل دینا ہے، اس کو کفن دینا ہے، بہت احترام کے ساتھ اسے کندھے پر لے کر قبرستان جانا ہے، اس کی نماز جنازہ پڑھنی ہے، دفن کرنے کے بعد دعا کرنی ہے، بس. اس کے بعد کوئی رسم نہیں، لیکن بڑھے چلنے جا رہے ہیں. اس کے بعد تیجا، ہندوؤں سے ہم نے لے لیا تیجا، وہ تیجے کو اب سوئم کر دیا، پرشین لے آئے ہندی کی بجائے تیجے کی بجائے، اور اس میں جو ہے قرآن خانی نام رکھ دیا گیا. لیکن یہ رسم جو ہے قرآن خانی ہوتی رہتی ہے، قرآن خانی پھر چالیسویں میں ہو رہی ہے، قرآن خانی دسویں میں ہو رہی ہے، پھر اس کی مرسی منائی جا، انا للہ وانا الیہ راجعون. یہ کل کی کل بدعات، یہ ہے رسومات کا اضافہ. شادی میں ایک دعوت ولیمے کی، اس کے علاوہ دعوتیں ہیں بدعات، اسراف ہے، تبذیر ہے. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، یہ مبذرین جو ہیں
دولت کو اڑانے والے نمود و نمائش کے لیے شیطانوں کے بھائی. تو یہ دوسرا معاملہ ہے, اور اس کے اندر جو ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود کی ایک حدیث ہے جو میں نے بہت مرتبہ بیان کی ہے, جس کا میں اب ترجمہ سناؤں گا, وقت بہت کم ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا, اللہ نے جس نبی کو بھی بھیجا کسی قوم کی طرف, اس میں سے ان کے اس نبی کے کچھ نہ کچھ حواری اور صحابہ ہوتے تھے, تھوڑے ہو زیادہ ہو ہوتے تو تھے نا. حضرت عیسیٰ کے 12 حواری تھے, حضور کے صحابہ ہزاروں میں تھے. وہ کیا کرتے تھے؟ وہ عمل کرتے تھے اس کے حکم پر, یقتدون بامرہ ویہتدون بسنتہ, وہ اپنے نبی کے امر, وہی لفظ جو فرمایا اس حدیث میں, ما امرنا ہذا, اس امر کے اندر اگر کسی نے نئی بات ایجاد کی تو وہ اپنے نبی کی پیروی کرتے تھے, سنت پر عمل کرتے تھے. یا خون اب سنت ہی ویقتدون اب امر ہی ثم انہا تخلف من بعدہم خلوف, پھر ہمیشہ یہ ہوتا, ہر نبی کا جاننے والوں میں, پہچاننے والوں میں, ماننے والوں میں ہوا ہے, امت محمد بھی مستثنا نہیں ہے. پھر ایسے ناخلف لوگ پیدا ہو گئے, یقولون ما لا یفعلون ویفعلون ما لا یومرون, یہاں نوٹ کیجئے کہ وہ کہتے وہ تھے جو کرتے نہیں تھے, اور کرتے وہ تھے جس کا حکم نہیں. عید میلاد النبی کیا حضور کا حکم ہے؟ کیا اس کا کوئی ثبوت صحابہ سے ہے؟ کیا ہم صحابہ کے مقابلے میں حضور سے زیادہ محبت کرتے ہیں؟ لیکن تھا کوئی معاملہ. مالا یومرون, جس چیز کا حکم ہوا نہیں اس پر عمل ہو رہا. یہ ہے در حقیقت رسم پرستی, اور رسم کے اندر پھر اضافہ ہوتے چلا جانا, اس پر ردے پر چڑھتے چلے جانا جو ہے, یہ دوسرا سبب ہے. اور اس کا ایک نتیجہ جو نکلتا ہے وہ اسی پر بات ختم کروں گا, اگرچہ ایک اور حدیث جو ہے اس موضوع پر بہت اہم ہے. نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ جہاں بدعت آئے گی سنت رخصت ہو جائے گی. اب نماز جنازہ کی وہ اہمیت نہیں ہوگی, نہ نماز جنازہ یاد کرنی ہے, نہ دعا یاد کرنی ہے, کچھ پتہ نہیں, جا کے کھڑے ہو گئے ہیں, وضو بھی ہے کہ نہیں ہے, لیکن قرآن خانی میں تو جانا ہی جانا ہے. یہ کیوں ہوتا ہے؟ ورنہ یہ کہ نماز کی اہمیت ہوتی, نماز جنازہ کی, آپ اگرچہ عربی نہیں آتی لیکن ترجمہ تو اس دعا کا یاد کر لینا کوئی مشکل کام نہیں ہے, تاکہ کھڑے ہوں دل سے دعا مانگے. تو جہاں بدعت آئے گی وہاں سنت جو ہے اس کی حیثیت کم ہو جائے گی, اس کا استخفاف ہوگا یا غائب ہو جائے گا, یہ اس کا بدترین نتیجہ ہے. اللہ تعالی ہمیں بدعات سے بچائے, محدثات سے بچائے, اور اعتصام بالکتاب والسنہ, احادیث کی کتابوں میں اس پر پورے پورے باب ہیں, تھام لینا اللہ کی کتاب اور سنت رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم, اور خصوصاً عبادات کے اندر توازن, اور عبادات کے ساتھ اصل عبادت کے تصور کو محو نہ ہونے دینا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم وہدی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, آمین یا رب العالمین.